الحمدللہ رب العالمین، اس وقت میں حضرت سلمان محمدی صحابی رسول اللہ کے مزار پہ پہنچا ہوں. پروردگار عالم آپ سب افراد کو ان کی زیارت نصیب فرمائے. عظیم ترین صحابی، عظیم ترین ہستی کے جن کے لیے الفاظ کم ہیں، ان کی عظمت کے لیے، ان کے مقام کے لیے پروردگار عالم تمام افراد کو ان کی زیارت نصیب فرمائے. عراق کے شہر مدائن میں بغداد سے تقریباً 40 کلومیٹر کے فاصلے پہ حضرت سلمان محمدی کی قبر ہے، ان کی ذریعہ مطہر ہے، ان کا حرم ہے، عظیم الشان حرم ہے حضرت سلمان کا. پروردگار عالم تمام افراد کو ان کی زیارت سے مشرف فرمائے. زیارت حضرت سلمان محمدی پڑھتے ہیں اپنی طرف سے عزیز اقربا رشتہ دار دوست احباب جس نے ہم سے التماس دعا کے لیے کہا، ان سب کی طرف سے پڑھتے ہیں قربتاً اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علی رسول اللہ محمد ابن عبد اللہ خاتم النبیین. السلام علی امیر المومنین سید الوصیین. السلام علی الائمۃ المعصومین الراشدین. السلام علی الملائکۃ المقربین. السلام علیک یا صاحب رسول اللہ الامین. السلام علیک یا ولی امیر المومنین. السلام علیکم یا مودہ اسرار السادۃ المیامین. السلام علیکم یا بقیۃ اللہ من البررۃ المعظیم. السلام علیکم یا ابا عبداللہ ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اشہد انک اطعت اللہ کما امرک واتبعت الرسول کما ندبک وتولیت خلیفتہ کما ادبک ودعوت الی الاہتمام بذریتی کما وقفک وعلمت الحق یقینا واتمته کما امرک. اشہد انک باب وصی المصطفیٰ وطریق حجت اللہ المرتضی وامین اللہ فی مستودعت من علوم الاصفیاء. اشہد انک من اہل بیت النبی النجبا المختارین لنصرۃ الوصی. اشہد انک صاحب العاشر والبراہین والدلائل القاہرہ واقمت الصلاۃ واتیت الزکاۃ وامرت بالمعروف ونہیت عن المنکر وآتیت الامان ونصحت للہ ولرسول صبرت علی الاذی فی جنبہ حتی اتاک الیقین. لعل اللہ من جہدک وحقک وہز من قدرک. لعل اللہ من آذاک فی موالک. لعل اللہ من اعنتک فی اہل بیتک. لعل اللہ من لامک فی ساداتک. لعل اللہ تو آل محمد من الجن والانس من الاولین والآخرین وضاعف علیہم العذاب الالیم. صلی اللہ علیہ یا ابا عبداللہ. صلی اللہ علیہ یا صاحب رسول اللہ. صلی اللہ علیہ وآلہ یا مولا امیر المومنین. وصلی اللہ علی روح طیبہ وجسدک الطاہر والحقنا بمنہ ورافتہ اذا توفانا بک بمحل سعادۃ المیامین وجمعنا معہ بجوار فی جنات النعیم. صلی اللہ علیہ یا ابا عبداللہ. صلی اللہ علی اخوانک الشیعۃ البرار من السلف المیامین وادخل الروف والرضوان علی الخلف من المؤمنین والحقنا ایاہم بمن تولاہ من الادرۃ الطاہرین. وعلیکا وعلیم السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ. حضرت سلمان محمدی کے حرم میں ہم اس ٹائم پہنچ چکے ہیں. حضرت سلمان محمدی وہ ہیں کہ جن کے لیے معصومین کا فرمان ہے کہ پیغمبر اکرم کا فرمان سب سے پہلے کہ سلمان ہم اہل بیت میں سے ہیں. سلمان وہ ہے کہ جو ہم اہل بیت میں سے ہیں. یہ جملہ امیر کائنات کا فرمان ہے. اور یہ جگہ جہاں پہ سلمان کو امیر المومنین نے غسل دیا تھا، یہ وہ مقام ہے، مقام تقصیل و تجہیز صحابی سلمان محمدی. یہ وہ جگہ ہے جہاں پہ امیر المومنین نے حضرت سلمان محمدی کو غسل دیا تھا. امیر المومنین نے اپنے ہاتھوں سے سلمان نے محمدی کو غسل دیا، کفن پہنایا. اور کفن کے لیے بڑا پیارا جملہ ہے کہ جب حضرت سلمان کو کفن دینے کی باری آئی تو کوئی کہتا ہے میں نے کفن دینا ہے، کوئی کہتا ہے میں نے کفن دینا ہے. تو اتنے میں جب یہ کافی زیادہ اصرار ہوا، ہر کوئی کہہ رہا تھا میں نے کفن دینا ہے، تو امیر المومنین نے فرمایا سلمان کو وہ کفن دے گا جو ہر ایک کو نہیں دیتا. تو ایک مرتبہ دیکھا آسمان سے ایک گٹری نازل ہوئی اور اس پہ لکھا تھا ہدیۃ من اللہ الغالب الی محب علی ابن ابی طالب. حضرت سلمان محمدی کی یہ تجہیز و تکفین کی جگہ ہے. پروردگار اللہ تمام افراد کو اس بارگاہ میں آنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہم صل علی محمد و آل محمد وعجل فرجہ. صحابی جلیل القدر
حضرت سلمان محمدی جن کو سلمان پاک کے نام سے یہاں پہ یاد کیا جاتا ہے، ایمان کے 10ویں درجے پہ ان کا وہ مقام سب کے سامنے ہے، اظہر من الشمس ہے۔ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سلمان منا اہل البیت، سلمان ہم اہل بیت میں سے ہیں۔ اور یہ جو ہے آیت اللہ سید محمد باقر شیرازی کے توسط سے جو ہے یہ زرعی ان کی تعمیر ہوئی اور جا کے یہاں پہ نصب کی گئی۔ الحمدللہ پروردگار عالم کا احسان عظیم ہے کہ اس نے ہمیں اس بارگاہ میں آنے کی توفیق مرحمت فرمائی۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد، اللہم صلی علی فاطمہ و ابیہا و بالہا و بنیہا و سر مستودعی فیہا بعدد ما احاط بہ علمہ، یا رب الحسین حق الحسین اشف صدر الحسین بظہور الحجہ، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ یہ حضرت سلمان محمدی پروردگار عالم تمام افراد کو اس بارگاہ میں آنے کی اور ان کی زیارت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جلیل القدر صحابی، عظیم المنزلت صحابی، عظیم المقام صحابی، وہ صحابی جو اسرار کے مالک تھے، وہ صحابی رسول اللہ جن کے پاس کمالات کی ایک معراج تھی، وہ صحابی رسول اللہ جو علم و عرفان کی اس منزل پہ تھے کہ آپ نے فرمایا کہ سلمان جو ہے وہ اسم اعظم جانتے ہیں، آپ نے فرمایا سلمان اسم اعظم کو جاننے والے ہیں۔ پروردگار عالم تمام افراد کو اس بارگاہ میں آنے کی توفیق عطا فرمائے۔ حضرت سلمان محمد یہ ہماری جانیں قربان ہو جائیں اس عظیم صحابی کی عظمت پہ، اس عظیم ہستی کی عظمت پہ کہ جن کے لیے یہاں تک ملتا ہے کہ اسرار آل محمد ان کو علم تھا، آل محمد نے ان کو اپنے اسرار کی تعلیم دی تھی۔ حضرت سلمان کی عظمت پہ ہمارا لاکھوں سلام، حضرت سلمان کی عظمت پہ ہماری جانیں قربان ہو جائیں۔ تو یہ وہ صحابی ہیں کہ جن کی بارگاہ میں ہم اس ٹائم موجود ہیں، صحابی رسول اللہ، جلیل القدر صحابی، عظیم المنزلت صحابی حضرت سلمان محمدی جن کی بارگاہ میں ہم موجود ہیں، کہ جن کے لیے فرمان ہے کہ سلمان و منا اہل البیت، سلمان ہم اہل بیت میں سے ہیں۔ پروردگار عالم تمام افراد کو اس بارگاہ میں آنے کی توفیق عطا فرمائے۔ امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام یہاں تشریف لائے، اور ملتا ہے کہ جب تشریف لائے ہیں تو حضرت سلمان نے اپنی آنکھیں کھول دیں اور کھول کے مولا کائنات کو دیکھنے لگے، تو امیر المومنین فرماتے ہیں کہ اے سلمان، آپ جو ہیں وہ اس دنیا سے جا چکے ہیں، تو عزیزان محترم یہ ہے کہ مطلب یہ صحابی رسول ہیں، ہماری جانیں قربان ہو جائیں کہ جو دنیا سے جانے کے بعد بھی جو آنکھیں کھول کے امیر المومنین کو دیکھ رہے ہیں، ہماری جانیں قربان ہو جائیں۔ مولا کائنات آئے، مولا کائنات نے خود غسل دیا حضرت سلمان کو، خود کفن پہنایا، پہنانے کے قبر میں لیٹے حضرت سلمان کی، اور زمین سے کہتے ہیں کہ زمین یاد رکھنا یہ سلمان میرا ہے، اور کہہ کے آپ نے جو ہے زمین کو مخاطب کر کے یہ جملہ کہا۔ اور حضرت سلمان کی قبر میں لیٹنے کے بعد حضرت سلمان کو جب قبر میں اتارا ہے تو ایک جملہ امیر المومنین نے حضرت سلمان سے کہا کہ جس کے بعد اور رونے کی آوازیں پورے مدائن میں بلند ہونے لگی۔ مولا نے کیا جملہ کہا کہ جب اے سلمان جب اس دنیا سے جانا تو رسول اللہ کو اور سیدہ کو میرا سلام کہنا، اور ان سے کہنا کہ اب علی تنہا رہ گیا ہے، کہ اب سلمان تیرے جانے کے بعد علی تنہا، ایسی ہستی کے جن کے جانے کے بعد امیر المومنین کہہ رہے ہیں کہ میں تنہائی محسوس کر رہا ہوں۔ پروردگار عالم تمام افراد کو حضرت سلمان کی معرفت عطا فرمائے، حضرت سلمان کی قبر پہ آنے کی توفیق عطا فرمائے، زیارت صحابی جلیل القدر حضرت سلمان سے مستفیض فرمائے۔ سب آئیں یہاں سے قصب فیض کریں۔ اور اس کے بعد امیر المومنین نے جب حضرت سلمان کی قبر کو تیار کیا، تیار کرنے کے بعد اس پہ اپنی انگشت مبارک سے ایک جملہ لکھا وفدت علی الکریم بغیر زاد من الحسنات والقلب السلیم وحمل الزاد اقبہ کل شہین اذا کان الوفود علی الکریم، کہ سلمان اگر کوئی پوچھے کہاں آئے ہو تو کہنا میں کریم کے پاس آیا ہوں، وفدت علی الکریم، میں کریم کے پاس آیا ہوں، وفدت علی الکریم بغیر زاد من الحسنات، کریم کے پاس آیا ہوں اور خالی ہاتھ آیا ہوں۔ کہ وحمل الزاد سامان کا ساتھ رکھنا جو ہے اقبہ کل شہین، کہ سامان کا ساتھ رکھنا کبھی ترین چیز ہے، اذا کان الوفود علی الکریم، کہ جب آپ کا آمد جو ہے وہ کریم کے پاس ہو تو اس ٹائم انسان کو سامان اپنا ساتھ نہیں رکھنا چاہیے، اپنی چیز ساتھ نہیں رکھنی چاہیے۔ یہ وہ ہستی ہیں کہ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ صحابی جلیل القدر حضرت سلمان پاک کے نام سے ان کو یاد کیا جاتا ہے، بہت عظیم ہستی ہیں، پروردگار عالم کا احسان ہے کہ اس نے ہمیں ان کی بارگاہ میں آنے کی توفیق عطا فرمائی۔ اللہم صلی علی فاطمہ و ابیہا و بالہا و بنیہا و سر المستودع فیہا بعدد ما احاط بہ علمہ، عظیم ترین ہستی،
عظیم ترین شخصیت، عظیم ترین مقام رکھنے والے حضرت سلمان محمدی کی بارگاہ میں الحمدللہ ہم اس وقت موجود ہیں. پروردگار عالم تمام افراد کو اس بارگاہ اقدس و مقدس میں آنے کی توفیق عطا فرمائے. اور یہ وہ مقام ہے کہ جہاں پہ حضرت سلمان کو غسل دیا تھا امیر المومنین نے، مقام غسل حضرت سلمان، امیر المومنین نے اس مقام پہ آ کے خود بیٹھے اور حضرت سلمان کو غسل دیا. پروردگار عالم تمام افراد کو اس بارگاہ میں آنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. حضرت سلمان معرفت کا 10واں درجہ، حضرت سلمان ایمان کا 10واں درجہ. ایمان کے 10ویں درجے پہ حضرت سلمان فائد ہیں کہ اس سے اوپر پہ کوئی درجہ نہیں بنتا کہ جہاں پہ کوئی آئے ہماری جانیں قربان ہو جائیں حضرت سلمان کی عظمت پہ. پروردگار تو یہ واسطہ محمد و آل محمد کا، جو جو زیارات پہ آ گئے ہیں ان کو زیارات پہ باقی رہنے کی، اور جو زیارات پہ نہیں آ سکے ان کو زیارات پہ آنے کی توفیق عطا فرما. پروردگار ہمارے آقا و مولا امام زمانہ کو ہم سب سے راضی و خوشنود فرما، ہمیں بار بار زیارات پہ آنے کی توفیق عطا فرما. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. یہ دوسرا مقام ہے جہاں میں جا رہا ہوں. یہاں پہ عظیم صحابی، جلیل القدر صحابی، عظیم المنزل صحابی کہ جن کی عظمت کے لیے الفاظ ختم ہو سکتے ہیں، لیکن ان کی عظمت کے دروازے جو ہم انسان سمجھ بھی نہیں سکتا. کون؟ حذیفہ یمانی. حذیفہ بن الیمانی کے نام سے جو مشہور ہیں، السلام علیکم یا حذیفہ بن الیمان ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ ان کی قبر ہے، حضرت حذیفہ یمانی کی قبر مطہر کے سامنے اس ٹائم میں موجود ہوں. پروردگار عالم تمام افراد کو حضرت حذیفہ یمانی کی زیارت کو اور حضرت سلمان کی زیارت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ان کے پاس جو ہے امیر المومنین نے اسرار حوالے کیے تھے اور لکھا ہے ان کی زیارت کا فکرہ بھی، السلام علیکم یا مودہ اسرار سعادت المیامین. یہ حضرت سلمان محمدی کے پاس الحمدللہ ان کی زیارت پہ ہم موجود ہیں. پروردگار عالم تمام افراد کو جو زیارت پہ آ سکے ہیں ان کو زیارت پہ باقی، اور جو زیارت پہ نہیں آ سکے ان کو زیارت پہ آنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. اللہم انت عالم بسرائرنا فصلحا، انت عالم بمهماتنا فقفها، انت عالم بحوائجنا فقضها، یا کافی المهمات یا قاضی الحاجات، برحمتک یا ارحم الراحمین. یہ ایک تصویر ہے اس وقت کی جب یہ پانی آ گیا تھا. حضرت صحابی جلیل القدر حضرت حذیفہ یمانی جو 36 ہجری میں دنیا سے گئے، اور تابعی جلیل القدر حضرت عبداللہ ابن جابر بن عبداللہ انصاری، ان دونوں کے جنازے کو لے کے آئے تھے 1351 میں بسبب زیادت میاں نہر دجلہ کے، دجلہ کا پانی جو آ گیا تھا کافی زیادہ تعداد میں، مقدار میں، اور اس کی وجہ سے جو ہے وہ قبر خراب ہو رہی تھی. اور تو اس کے بعد جب یہ آیت اللہ العظمیٰ سید ابو الحسن اصفہانی بموافقت اشراف مرجع شیعہ العلیٰ، آیت اللہ العظمیٰ سید ابو الحسن اصفہانی بہت عظیم المنزلت مرجع تقلید، کیا بات ہے، عظیم شان کے مالک تھے، اور ان کی اجازت کے ساتھ ان سے پوچھ کے جو ہے پھر یہ انہوں نے اجازت جب دی ہے تو اکثر من الف ثلث میں عام تقریباً یہ اتنے 1300 سال گزر چکے تھے، اور سید محمد صدر اس زمانے کے جو مجلس پارلیمنٹ کے صدر تھے وہ آئے، اور بہت نجف کے علماء اور بزرگان سب تشریف لائے، علماء تشریف لائے، تو ان کے جسد اقدس کو وہاں سے منتقل کیا گیا یہاں پہ. اور یہاں پہ لا کے جو ہے جب منتقل کیا اس مقام پہ لایا گیا تو یہاں جب دیکھا تو 1300 سال کے بعد بدن ماشاءاللہ ایسے جیسے ابھی دفن کیا گیا ہو. یہ وہ تصویر ہے اس وقت کی، تقریباً 1931 کی تصویر ہے کہ جو یہ سامنے ہے، بلکہ اس تصویر میں زیادہ واضح ہے کہ جو 1931 کی یہ تصویر ہے کہ جس میں ان کے صحابی جلیل القدر حضرت حذیفہ یمانی اور حضرت عبداللہ ابن جابر بن عبداللہ انصاری، ان کو حضرت سلمان کے پہلو میں لا کے دفن کیا گیا یہاں پہ. پروردگار عالم تمام افراد کو ان کی زیارت سے مشرف فرمائے. عظیم ترین صحابی ہیں، عظیم ترین مقام کے حامل ہیں، اور جو جو زیارت پہ نہیں آ سکا میری دعا ہے وہ اس زیارت پہ ضرور آئے. اور ان کے ایک اسرار میں سے ایک اسرار یہ بھی ہے کہ ان کو
السلام علیکم یا صاحب رسول اللہ الامین، ان کے القاب میں سے ہے، اور ان کو امیر المومنین نے منافقین کے نام کی تعلیم دی تھی، رسول اللہ نے ان کو تعلیم دی تھی، منافقین کے نام بتا دیے تھے، تو لکھا ہوا ان کی زیارت کا فکرہ، السلام علیکم یا من اوتی العلم باسماء المنافقین، منافقین کے ناموں کا ان کو علم تھا اور یہ راز تھا جو ان کے پاس موجود تھا۔ پروردگار عالم جو جو زیارت پہ آ چکے ہیں ان کو بار بار زیارات پہ، اور جو نہیں آ سکے ان کو زیارات پہ آنے کی توفیق عطا فرما۔ پروردگارہ ہمارے آقا و مولا امام زمانہ جل اللہ تعالیٰ فرجہ الشریف کو ہم سب سے راضی و خوشنود فرما، ہمیں امام کے لشکر کے ادنا جان اثاروں میں شامل فرما، جب تک ہم دنیا میں رہیں محبت اہل بیت میں زندہ رہیں، جب دنیا سے جائیں تو محبت اہل بیت کا دامن ہمارے ہاتھ میں ہو۔ پروردگارہ اس عظیم ہستی کی بارگاہ میں ہم آئے ہیں، ہمارا یہاں پہ آنا قبول فرما، اور ہماری زیارت کو آخری زیارت قرار نہ دینا، اور بار بار ہمیں زیارت پہ آنے کی توفیق عطا فرما۔ حضرت حذیفہ یمانی صحابی رسول اللہ، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ اب یہ ہم جب یہاں پہ جس مقام پہ آئے ہیں، یہاں پہ ایک زری میں دو ہستیاں مدفون ہیں، دو ہستیوں کی قبریں ہیں، ایک تابعی ہیں اور ایک وہ ہیں جو امام زادے ہیں، یہ ہیں عبداللہ ابن جابر بن عبداللہ انصاری، حضرت جابر بن عبداللہ انصاری کے بیٹے ہیں، ان کا نام بھی عبداللہ ہے، ان کی قبر ہے، یہ جب آئے تھے ان دونوں کے بدن جو ہے وہاں سے دجلہ کے پاس سے یہاں پہ لائے گئے تھے، دونوں کو یہاں پہ لا کے دفنایا گیا تھا، حضرت عبداللہ ابن جابر الانصاری کہ جن کا مکمل اگر تعارف کروایا جائے تو یہ ہوگا، عبداللہ ابن جابر بن عبداللہ انصاری، جنہوں جابر بن عبداللہ انصاری وہ ہیں جن سے حدیث قصہ نقل ہے، جابر بن عبداللہ انصاری وہ ہیں کہ جو حدیث قصہ جن سے نقل ہے، جابر بن عبداللہ انصاری وہ ہیں جن سے حدیث قصہ نقل ہے، وہ عظیم صحابی ہیں، صحابی معصوم ہیں اور پیغمبر اکرم کے صحابی ہیں، آخری وقت میں نابینا ہو گئے تھے، کربلا معلیٰ کے پہلے ظاہر ہیں حضرت جابر بن عبداللہ انصاری، یہ ان کے بیٹے ہیں حضرت عبداللہ ابن جابر بن عبداللہ انصاری، ان کی قبر مطہرہ پروردگار عالم تمام افراد کو ان کی بارگاہ اقدس میں آنے کی توفیق عطا فرمائے، اور آپ اپنی آنکھوں سے ان کا حرم دیکھیں، ان شاء اللہ تعالیٰ ان کی زیارت سے مشرف ہوں۔ عظیم صحابی جن کا بدن 1300 سال کے بعد بھی الحمدللہ صحیح و سالم، اور کیسے صحیح نہ ہو، ظاہر ہے کہ معرفت کے اتنے اونچے درجے پہ رہنے والی شخصیت، معرفت کا اونچا مقام رکھنے والی شخصیت عام ہستی تو نہیں ہے، حضرت عبداللہ ابن جابر بن عبداللہ انصاری، پروردگار عالم تمام افراد کو ان کی بارگاہ میں آنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو جو زیارات پہ نہیں آ سکے میری دعا ہے وہ جلد از جلد ان کی انشاءاللہ زیارت پہ آئیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ اور دوسری زیارت جو ہے وہ یہاں پہ وہ یہ زیارت ہے حضرت طاہر ابن امام محمد باقر علیہ السلام، امام محمد باقر علیہ السلام کے بلا فصل بیٹے ہیں حضرت طاہر، ان کی زیارت ہے، پروردگار عالم جو زیارت پہ نہیں آ سکا ان کو زیارت پہ آنے کی توفیق عطا فرما۔ حضرت طاہر کی میں زیارت پڑھ رہا ہوں، امام زادی کی زیارت ہے، آپ سب تمام افراد سے دعا گو ہوں، آپ بھی دعا کریں اور میں بھی دعا گو ہوں، پروردگار عالم جو جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما، اور جو جو زیارات پہ آنا چاہتے ہیں ان کو زیارات پہ آنے کی توفیق عطا فرما۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ایوہ سید الزکی الطاہر الولی الداعی الافی، اشہد انک قلت حقا ونطقت صدقا ودعوت الی مولای و مولاک علانیۃ و سرا، فاذا متبعک و نجا مصدقک و خاب و خسر مکذبک و المتخلف عنک، اشہد لی بہذا الشہاد لأکون من الفائزین بمعرفتک و طاعتک و تصدیقک و اتباعک، والسلام علیک یا سیدی یا طاہر ابن امام محمد باقر علیہ السلام، یا سیدی و ابن سیدی انت باب اللہ المعطا عنہ والمأخوذ عنہ، اتیتک زائرا و حاجاتی لکا مستودعا و ہانذا استودعک دینی و امانتی و خواتیم عملی و جوامع عملی الی منتاج علی، والسلام علیک یا سیدی و ابن سیدی، السلام علیکم یا شخص الشریف رحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علیکم یا مولایا وابن مولایا، السلام علیکم یا عبداللہ ابن جابر ابن عبداللہ الانصاری، روحی و جسمی لک الفدا ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علیکم یا حذیفۃ ابن الیمانی، روحی و جسمی لکم الفدا ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علیکم یا سلمان المحمدی،
السلام علیکم جمیعا ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علیکم یا ساداتی، یا اولیاء اللہ، یا اولیاء اللہ ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، اللہم صلی علی فاطمہ و ابیہا وبالها وبنيها وسر المستودع فيها بعدد ما تبي الملك يا رب الحسين وحق الحسين اشف صدر الحسين بظهور الحجة اللهم صل على محمد وآل محمد۔ پروردگار عالم تمام افراد کو جو زیارت پہ نہیں آ سکے ان کو زیارت پہ آنے کی توفیق عطا فرمائے۔ حضرت عبداللہ ابن جعفر بن عبداللہ انصاری اور حضرت امام زادہ طاہر بن امام محمد باقر علیہ السلام والصلاۃ والسلام، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ یہ تمام زیارات ہیں یہاں پہ جو میں نے ابھی آپ کے سامنے بیان کی ہیں، اور پروردگار عالم تمام افراد کو اس بارگاہ اقدس کو مقدس میں حاضری دینے کی اور زیارت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہم صلی علی فاطمہ و ابیہا و بالہا و بنیہا وسر المستودع فیہا بعدد ما احاط بہ علمک یا رب الحسین بحق الحسین اشف صدر الحسین بظہور الحجہ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ یہ جب حضرت حذیفہ یمانی اور حضرت عبداللہ ابن جابر بن عبداللہ انصاری کا جنازہ گیا تھا، تو یہ اس وقت کا یہ بہت سارے افراد جو ہیں، جو ایک تصویر اور تھی جو ابھی تک ملتی بتا رہے ہیں کہ ملنی نہیں، کہ جس میں باقاعدہ ان کے جسد اقدس کو دکھایا گیا تھا، ریش مبارک ان کی اور مکمل طور پہ الحمدللہ، اور ظاہر ایک عظیم ہستی کا دربار ہے۔ پروردگار عالم تمام افراد کو اس بار کا اقدس میں حاضری دینے کی توفیق عطا فرمائے، اور انشاءاللہ تعالی مجھے یقین ہے جو جو زیارت کی تمنا رکھتے ہیں وہ زیارت پہ ضرور حاضر ہوں گے انشاءاللہ تعالی۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجهم۔ حضرت سلمان محمدی کی یہ قبر کے پاس ایک اور مقام ہے، ایک مسجد ہے جس کو مسجد امام حسن عسکری علیہ الصلوۃ والسلام کے نام سے یاد کیا جاتا ہے۔ مفاضل الجنان میں شیخ عباس قمی نے مطلب رابع میں حضرت سلمان کی زیارت پہ لکھا ہے، وعلم ان الى جانب مرکز سلمان یقع المسجد جامع المدائن وهو المنسوب الى الامام العسکری، کہ یہ مسجد جو ہے امام حسن عسکری علیہ الصلوۃ والسلام سے منسوب ہے، اور یہاں پہ دو رکعت نماز پڑھنا مستحب ہے، کہ یہاں پہ دو رکعت نماز جو ہے وہ ادا کریں، مسجد امام حسن عسکری علیہ الصلوۃ والسلام۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ مسجد امام حسن عسکری علیہ السلام، جو افراد زیارت پہ آئیں وہ اس مسجد سے غفلت نہ کریں۔ یہاں پہ لکھ کے لگایا ہوا مفاتی میں بھی ہے کہ حضرت سلمان کے مرکز کے ساتھ مسجد امام حسن عسکری علیہ السلام ہے، جہاں دو رکعت نماز پڑھنا مستحب ہے، اور اس جگہ دو رکعت نماز جو ہے وہ ادا کی جاتی ہے۔ یہاں پہ پانچ مقامات ہیں، حضرت سلمان محمدی، سلمان نو منا اہل البیت، سلمان ہم اہل بیت میں سے ہیں، سلمان اعظم اہل بیت ہست، ایک تو حضرت سلمان، دوسرے حضرت حذیفہ یمانی، اور تیسرے حضرت عبداللہ ابن جابر بن عبداللہ انصاری، اور چوتھے حضرت طاہر بن امام محمد باقر علیہ السلام، اور پانچویں یہ مسجد ہے جس کو مسجد امام محمد امام حسن عسکری علیہ الصلاۃ والسلام کے نام سے یاد کیا جاتا ہے۔ پروردگار عالم تمام افراد کو اس بارگاہ اقدس میں حاضر ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد، اللہم صلی علی فاطمہ و ابیہا و بالہا و بنیہا و سر المستودع فیہا بعدد ما احاط بہ علمک یا رب الحسین و حق الحسین اشف صدر الحسین بظہور الحجہ فضل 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 صلی علی محمد اللہ ینصر۔ الحمدللہ اس وقت میں اس مقام میں بیٹھا ہوں جہاں پہ امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام اللہ علیہ مشکلات مدینے سے مدائن آئے تھے، اور آپ نے حضرت سلمان کو غسل دیا تھا۔ اس مقام پہ یہ وہ مقام ہے جہاں پہ حضرت سلمان کو غسل و کفن دیا گیا تھا۔ یہ حضرت سلمان کی ذریع ہے، اور یہ حضرت سلمان کو کی وہ جگہ ہے کہ جہاں پہ حضرت سلمان کو امیر المومنین نے اپنے ہاتھوں سے غسل دیا، کفن پہنایا۔ میری دعا پروردگار تو یہ واسطہ محمد والے محمد کا، جو جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما، جو جو مقروض ہیں ان کے
قرضوں کو ادا فرما، جو حاجت مند ہیں ان کی حاجتوں کو پورا فرما، جو بے اولاد ہیں ان کو اولاد نرینہ اولاد صالح عطا فرما، پروردگار ہماری اموات پہ اپنی رحمتوں کا نزول فرما، پروردگار جو جو بے گھر ہیں ان کو گھر دے، جو جو بے زر ہیں ان کو زر دے، مفلسوں کی مفلسی دور فرما، جو حج و زیارات کی متمنی مشتاق ہیں ان کو حج و زیارات سے مشرف فرما، ہماری اموات پہ اپنی رحمتوں کا نزول فرما، پروردگار جس جس نے ہم سے التماس سے دعا کے لیے کہا ان سب کی دعاؤں کو فردن فردن قبول فرما، جو جو بے اولاد ہیں ان کو اولاد نرینہ اولاد صالح عطا فرما، پروردگار چند افراد عباس بھائی، اس کے علاوہ پروردگار عطیہ جعفری، اس کے علاوہ نوزت کلثوم، جو جو ہیں پروردگار ان کو اولاد کی اور عصمت کو پروردگار اولاد نرینہ اولاد صالح عطا فرما، پروردگار جس جس نے ہم سے التماس دعا کے لیے کہا ان سب کی دعاؤں کو فردن فردن اپنی بارگاہ اقدس مقدس میں منظور و قبول فرما، ہمارے آقا و مولا امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما، ہمارے امام زمانہ کو ہم سب سے راضی و خوشنود فرما، جو جو بیمار ہیں علیل ہیں ہاسپٹلوں میں ہیں یا گھروں میں ہیں، ایسے مریض جن کو ڈاکٹروں نے لا علاج کر دیا ہے، مسیح زمانہ امام زمانہ کا صدقہ ان سب کو شفا و عافیت سے تعجیل عطا فرما، پروردگارہ ہماری اموات پہ اپنی رحمتوں کا نزول فرما، آج میری والدہ کی برسی کا دن ہے، پروردگارہ میری والدہ کے درجات کو بلند فرما، اعلی علیین میں جوار معصومین عطا فرما، پروردگارہ یہ واسطہ محمد والے محمد کا جو قید و بند کی صعوبتیں برداشت کر رہے ہیں ان کو قید و بند سے باعزت طور پہ رہائی عطا فرما، پروردگارہ جب تک زندہ رہیں محبت اہل بیت میں زندہ رہیں، جب اس دنیا سے جائیں تو محبت اہل بیت کا دامن ہمارے ہاتھ میں ہو، ہمارے آقا و مولا امام زمانہ اجل اللہ تعالیٰ فرجہ شریف کو ہم سب سے راضی و خوشنود فرما، پروردگارہ وہ ہاتھ جو عزاداری کے خلاف برے ارادے سے اٹھے ان ہاتھوں کو قطع فرما، وہ آنکھیں جو میلی نگاہ سے ان کے ذکر کو دیکھے ان آنکھوں کو اندھا فرما، پروردگارہ ہمارے آقا و مولا امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما، امام زمانہ کو ہم سب سے راضی و خوشنود فرما، پروردگارہ تو یہ واسطہ محمد والے محمد کا جناب سیدہ سلام اللہ علیہ کا واسطہ، پروردگارہ حضرت سلمان محمدی کی بارگاہ میں ہم موجود ہیں، جو جو ہم سے جس جس نے دعا کے لیے کہا ہے، اس عظیم صحابی جو ایمان کے تسوے درجے میں فائد ہیں، اس عظیم صحابی کا واسطہ پروردگارہ ان سب کی تمام کی پریشانیوں کو دور فرما، ہمارے آقا و مولا امام زمانہ کو ہم سب سے راضی و خوشنود فرما، ہمیں بار بار زیارات پہ آنے کی توفیق عطا فرما، کربلا معلیٰ ایران عراق شام جنت البقیع کی زیارات ہم سب کو نصیب فرما، اللہم صلی علی فاطمہ توابیہا و بالہا و بنیہا و سر المستودع فیہا بعدد ما احاط بہ علمک، اللہم ارزقنا توفیق الطاعۃ و بعد المعصیہ و صدق النیہ و عرفان الحرمہ و اکرمنا بالہدیٰ والاستقامہ و سدد السنتنا بالصواب والحکمہ و املا قلوبنا بالعلم والمعرفہ و طاہر بطوننا من الحرام والشبہ و اکف ایدینا عن الظلم والسرقہ و اغضض ابصارنا عن الفجور والخیانہ واسدد اسماءنا عن اللغو والغیبة وتفضل على علمائنا بالزهد والنصيحة وعلى المتعلمين بالجهد والرغبة وعلى المستمعين بالاتباع والموعظة وعلى مرضى المسلمين بالشفاء والراحة وعلى موتاهم بالرأفة والرحمة وعلى مشايخنا بالوقار والسكينة وعلى الشباب بالإنابة والتوبة وعلى النساء بالحياء والعفة والأغنياء بالتواضع والسعة والفقراء بالصبر والقناعة والغزاة بالنصر والغلبة والأسراء بالخلاص والراحة وعلى الأمراء بالعدل والشفقة وعلى الرعية بالإنصاف وحسن السيرة وبارك للحجاج والزوار في الزاد والنفقة واقض ما وجبت عليه من الحج والعمرة بفضلك ورحمتك يا أرحم الراحمين اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا وذليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا يا مدبر الأمور يا باعث أمر في القبور يا مجري البحور يا ملين الحديد لداود علیہ السلام ثبت قلوبنا علی دینک رب صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجہم۔